खुदा बाप, बेटे, रूह कुद्स के नाम में आमीन। हमारे लिए आज का पैगाम अहबार की किताब उसका 21 बाब और उसकी पहली आयत से काहिनों की पाकीज़गी। और खुदा ने मूसा से फरमाया कि हारून के बेटों से जो काहिन हैं खताब कर और उनसे कह कि अपने लोगों के मुर्दा से तुम में से कोई अपने आप को नापाक न करे, मगर उसके लिए जो करीबी रिश्तेदार हो, अपनी माँ के लिए और अपने बाप के लिए और अपने बेटे के लिए और अपनी बेटी के लिए और अपने भाई के लिए और अपनी कमारी बहन के लिए जो उसके साथ है और मर्द से वाकफ नहीं हुई, वो नापाक बन सकता है। मालिक अपने लोगों में अपने आप को नापाक न करे कि बेवकर हो। वो अपने सरों के बाल और अपनी दाढ़ियों के कोने ना मूंडें और अपने बदनों पर चीर ना लगाएं, और वो अपने खुदा के लिए मुकद्दस हों और उसके नाम को दाग ना लगाएं, क्योंकि वो खुदा उनके लिए आतशीन कुर्बानियाँ जो उनके खुदा की गज़ा है गुजरानते हैं, बस वो पाक रहें। वो फाशा या बेहुरमत की हुई औरत को अपनी बीवी ना बनाएं, और ना उस औरत को जिसे उसके खामद ने तलाक दे दी हो, क्योंकि वो अपने खुदा के लिए मुकद्दस है। बस तुम उन्हें मुकद्दस जानो, क्योंकि वो तेरे खुदा की गज़ा गुजरानते हैं। वो तेरे नज़दीक मुकद्दस हों, क्योंकि मैं खुदावंद तुम्हें मुकद्दस करने वाला कदूस हूँ। अगर किसी काहन की बेटी अपने बाप को बेहुरमत करे, उसने अपने बाप को जलील किया, वो आग में जलाई जाए। वो जो अपने भाइयों में सरदार काहन है, जिसके सर पर मसा का तेल डाला गया हो और जिसके हाथों की तकदीस की गई हो कि लिबास पहने, वो अपना सर नंगा ना करे और अपने कपड़े ना फाड़े। वो किसी मुर्दा के पास अंदर ना जाए, यहाँ तक कि अपने बाप और अपनी माँ के लिए अपने आप को नापाक ना करे, और मकदस से बाहर ना निकले और अपने खुदा के मकदस को बेहुरमत ना करे, क्योंकि उसके सर पर उसके खुदा के मसा का ताज है। मैं खुदावंद हूँ। और वो कमारी औरत के साथ ब्याह करे, वो अपनी नस्ल को अपने लोगों में बेहुरमत ना करे, क्योंकि मैं खुदावंद उसका मुकद्दस करने वाला हूँ। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया, हारून से खिताब कर और कह कि तेरी नस्ल में से पुश्तों के दौरान अगर किसी मर्द में कोई नुक्स हो, तो वो खुदा की गज़ा गुजरानने के लिए नज़दीक ना आए, और कोई आदमी जिसमें नुक्स हो नज़दीक ना आए, जैसे कि अंधा या लंगड़ा या चिपटी नाक वाला, या जिसके अज़ा में कमी बेशी हो, और वो जिसका पाँव या हाथ टूटा हुआ हो, या कुबड़ा या बौना, और वो जिसकी आँख में सफ़ेदी हो और दाद वाला और खुजली भरा, और जिसके खुशिये कुचले गए हों। हारून काहिन की नस्ल में से कोई आदमी जिसमें ऐब हो नज़दीक ना आए कि खुदावंद के लिए आतशीन कुर्बानियाँ गुजराने। वो ऐबदार है, वो खुदावंद की गज़ा गुजारने के लिए भी नज़दीक ना आए, लेकिन वो खुदा की गज़ा खा पाक तरीन हो खा पाक खा सकता है। वो पर्दे के अंदर दाखिल ना हो और मज़बा के नज़दीक ना आए, क्योंकि वो ऐबदार है। वो मेरे मुकद्दस मकामों को बेहुरमत ना करे, क्योंकि मैं खुदावंद उनका मुकद्दस करने वाला हूँ। तब मूसा ने हारून और उसके बेटों और तमाम बनी इसराइल को ये सुनाया। खुदा का कलाम पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। आए मेरे अजीज़ों, खुदावंद के इस जिंदा और पाक कलाम की तफसीर पर गौर ख़ौज़ करते हैं। काहिनों की तकदीस 21 बाब की पहली आयत से 24 आयत, अबवाब 21-22 ख़ास तौर पर उन अबादती कवायद व जवाबत के बारे हैं जिनका रुख बड़ी हद तक काहिनों की तरफ है। बाब 21 मतन के मुताबिक इन हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहले हिस्सा में तमाम काहिनों से मुतल्लक हदायत आयात 1 से 9 और जमात के ख़ास काहिन आयात 10 से 15।
جبکہ دوسرے حصہ میں کاہنانہ رکاوٹوں آیات 16 سے 23 کا ذکر ملتا ہے۔ مردے کے ساتھ تعلق ہر اسرائیلی کو ناپاک کر دیتا تھا، اگرچہ لوگوں کو یہ اجازت تھی کہ وہ اچھی وجوہات کی بنا پر ناپاکی پا سکتے تھے، لیکن کاہنوں کے معاملہ میں ایسا نہیں تھا، کیونکہ ان کے اعلیٰ مقام کی وجہ سے ناپاکی قابل موافقت نہیں تھی، جسے آیات 2 سے 4 نشاندہی کرتی ہیں کہ کاہن کے اپنے قریبی خاندان میں موت کی بنا پر اس قانون میں تبدیلی ممکن تھی۔ مختلف ترجمہ ہفتاد اور مسورائی متن تراجم میں آیت 4 بڑی حد تک مبہم ہے۔ مسورائی متن میں یہ لکھا ہے، شوہر اپنے لوگوں کے درمیان اپنے آپ کو ناپاک نہیں رکھے گا۔ یہاں پر لوگوں سے مراد غالباً کاہن کے سسرال ہیں۔ نیو امریکن بائبل اس متن میں ترمیم ہے، اور یوں یہ آیت 3 کی تشریح بن جاتی ہے۔ یہ شادی شدہ بہن جو اب اپنے شوہر کے ساتھ ایک جان بن جاتی ہے، وہ اب اپنی پیدائش کے خاندان سے منسلک نہیں رہتی۔ جنازہ کی کچھ رسومات غیر اقوام کے ماخذات سے اخذ شدہ ہیں اور تمام اسرائیلیوں کے لیے ممنوع ہیں، خصوصی طور پر کاہنوں کے لیے ممنوع تھی۔ آیت 6 ان کے خدا کی خوراک، ملاحظہ ہو تفسیر 3 باب کی 11ویں آیت۔ جہاں تک شادی کا تعلق ہے، کاہن کو ایک کنواری کے ساتھ شادی کرنا ضرور ہوتا۔ بیوائیں سریعاً خارج نہیں ہوتی تھیں۔ مؤخر الذکر کی اجازت صرف حزقیل 44 باب 22 میں دی گئی تھی، اور وہ بھی جب یہ کاہن کی بیوہ ہوتی تھی۔ آیت 9 کا معاملہ پچھلی آیت کے ساتھ ڈھیلا ڈھالا تعلق رکھتا ہے، جس میں موت صرف کاہن کی گناہ کرنے والی لڑکی پر عائد ہوتی تھی۔ بڑی برائی اس عمل کی ناپاکی میں لپٹی ہے، کیونکہ خاندان کی یکجہتی کی وجہ سے کاہن اپنی بیٹی کے گناہ میں شراکت کرتا ہے۔ آیات 10 سے 15 میں جماعت کے بڑے کاہن کے لیے خصوصی ہدایات ہیں۔ عبرانی محاورہ کاہن اپنے بھائیوں میں سب سے زیادہ سرفراز ایک وضاحتی درجہ ہے، نہ کہ بعد از اسیری عہد سے ابھرنے والا کاہن اعظم کی طرح کا خطاب ہے۔ ملاحظہ فرمائیں حجائی 1 باب 1 آیت، ذکریہ 3 باب 1 آیت، اور بعد ازاں کی کاہنانہ روایات میں عام۔ البتہ یہ جملہ متحد کہانت کی طرف اشارہ ہے۔ درجہ بندی کے مطابق جو یوشیا کی آبادی اصلاح اور یوں بعد ازاں کے خطاب کے لیے راستہ ہموار کرتا ہے۔ آیت 10 میں مسح کا ذکر ما قبل اسیری کی رسم کی موجودگی کی طرف کوئی حتمی دلیل نہیں ہے، کیونکہ ہم موجودہ پیرائے کے زمانہ کی حتمی تدوین کے بارے میں کم معلومات رکھتے ہیں۔ جماعت کے خصوصی کاہن کو مردے کے ساتھ ہر قسم کے تعلق کی ممانت تھی، یہاں تک کہ قریبی رشتہ دار بھی ماتم کی تسلیم شدہ اقسام کو عمل میں لانے کی حیثیت میں نہیں ہوتے تھے، یعنی بالوں کا کھلا چھوڑنا۔ ملاحظہ فرمائیں 10ویں باب کی 6 آیت، اور کپڑوں کا پھاڑنا کوئی بھی آیت 5 میں مرقوم ممنوع دستوروں کے ساتھ گڈمڈ نہیں کی جا سکتی۔ کاہن کو تدفین کی رسوم کے لیے مقدس کو چھوڑ کر جانے کی اجازت نہ تھی۔ بیوی کے انتخاب میں اسے صرف کنواری کو چننا ہوتا تھا۔ بیوائیں خارج از مکان ہوتی تھیں، اور اس کی بیوی اپنے لوگوں سے ہونی ہوتی، یعنی لاوی کے قبیلہ سے، یعنی ہر حال میں خاندانی لابائی پاکیزگی کی اہمیت مسخ نہ ہو۔ عبادت کے قائدین سے مکمل انسان کی سالمیت کا تقاضا کیا جاتا تھا، لہٰذا ہارون کی نسل میں کاہنانہ کام کی انجام دہی کے سلسلہ میں جسمانی ناکاملیت آڑے آتی تھی۔ آیات 16 سے 23، جیسے خداوند کی نظر کیے جانے والے جانوروں کو بے عیب اور بے داغ ہونا ہوتا، اسی طرح کا کاہنوں سے بھی تقاضا کیا جاتا تھا۔ آیات 18 سے 20 میں موجود رکاوٹوں کی فہرست
فہرست نایاب قسم کی اسلحوں کو سنبھالے ہوئے ہے۔ ان کے لیے صرف عمومی معنی ہی متعین کیے جا سکتے ہیں، چونکہ ایسے ایوب کی وجہ سے ایک کاہن ناپاک نہیں ہوتا تھا، اس لیے اسے متعدد قربانیوں کے مقدس کھانے میں شمولیت کی اجازت تھی، لیکن جب وہ رکاوٹ میں جکڑا ہوتا اس وقت وہ نہ مقدس کے پردہ اور نہ سوختنی قربانی کے مذبح تک رسائی حاصل کر سکتا تھا، یعنی کاہنانہ حیثیت میں وہ کوئی عمل نہ کر سکتا تھا۔ بالآخر آیت 24 میں حضرت موسیٰ کاہنوں تک پیغام پہنچاتا اور غور طلبی کی غرض سے تمام اسرائیلیوں کو بھی بتاتا ہے۔ میرے عزیزو، آج ہم نے 21 باب کی تلاوت اور تفسیر سنی ہے۔ خدا ہم سب کو اپنے اس زندہ اور زندگی بخش کلام کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے اور اس کو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں سب کو اپنی برکات اور فضائل سے مالا مال کرے۔ آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں آمین۔